السلام علیکم ویورس، آج ہماری ریسیپی ہے بیف پائے۔ اس کے لیے ہمیں چاہیے بیف پائے۔ یہ ریسیپی آپ کو پسند آئے تو میرے ویڈیو کو لائک کر دیں اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ آئی ہوپ آپ کو یہ ریسیپی پسند آئے گی۔ تو اس کے لیے میں نے بیف پائے لیے ہیں، اس کو اچھے سے واش کر لیا ہے اور اب اس کو ہم کوکر میں ایڈ کریں گے۔ کوکر میں میں نے ڈال لیا ہے اور ہلدی پاؤڈر، پانی ایڈ کریں گے 2 گلاس اور اس کے بعد ہلدی پاؤڈر ایڈ کریں گے۔ ہلدی پاؤڈر ایڈ کریں گے 1 ٹی اسپون، اس کو اچھے سے مکس کر لیں گے اور لیڈ لگا دیں گے۔ کوکر کو سیٹی لگا کر 20 منٹ کے لیے رکھ دیں۔ 20 منٹ بعد آپ دیکھ سکتے ہیں پائے اچھے سے گل چکے ہیں، سافٹ ہو چکے ہیں۔ دیکھیے اب ہم پیسٹ بنانے کے لیے لیتے ہیں کھوپرا اور پھلی اور فرائیڈ انینس۔ اس کا اچھے سے پیسٹ بنا لیں گے، پانی تھوڑا ایڈ کریں گے اور پیسٹ بنا لیں گے۔ دیکھیے مسالہ اچھے سے بن چکا ہے، پیسٹ تیار ہے۔ اب ہم گیس کی فلیم کو آن کر لیں گے اور پین اور پتیلے کو گرم کر لیں گے اور اس میں 2 ٹیبل اسپون آئل ایڈ کریں گے۔ آئل گرم ہو چکا ہے تب ہم اس میں پیاز ایڈ کریں گے، تھوڑی سی پیاز ہے یہ، زیادہ نہیں۔ اس کو اچھے سے گولڈن براؤن ہونے دیں اور تب مسالہ ایڈ کر لیں۔ مسالے کو اچھے سے بھون لیں۔ دیکھیے مسالہ اچھے سے بھن چکا ہے، تب ہم اس میں سالٹ ڈالیں گے۔ سالٹ 1 ٹی اسپون ہے۔ سالٹ ٹو ٹیسٹ لے لیں اور ریڈ چلی پاؤڈر 1 ٹی اسپون، چاہے تو کوانٹیٹی کم کر سکتے ہیں۔ اور ہلدی پاؤڈر ہے 1/2 ٹی اسپون، اس کو اچھے سے مکس کر لیں گے مسالے میں۔ دیکھیے مسالہ اچھے سے بھون چکا ہے، تب ہم 2 سے 3 ٹیبل اسپون دہی ڈالیں گے اور اس کو بھی اچھے سے مسالوں میں بھون لیں گے۔ دیکھیے اچھے سے بھون چکا ہے مسالہ سبھی پاؤڈر، تب ہم اب اس میں پانی ایڈ کریں گے، دھنیا ایڈ کریں گے، دھنیا اور 4 ہری مرچیں ایڈ کر لیں اور اس کو بھی اچھے سے کک کر لیں 2 منٹ کے لیے۔ اب جو رہ گیا تھا مسالہ اس میں تھوڑا پانی ایڈ کر کے وہ بھی ایڈ کر لیں گے۔ اور اس کو اچھے سے مکس کر لیں گے۔ اب ہم پائے ایڈ کریں گے، پائے اچھے سے بھون لیں گے۔ دیکھیے پائے ایڈ ہو چکے ہیں، اب اچھے سے بھون لیں گے، مکس کریں گے اور بھون لیں گے۔ پائے اچھے سے بھون چکے ہیں اور شوربہ بھی بن چکا ہے، اب ہم اس کو 2 منٹ کک کر لیں گے۔ 2 سے 3 منٹ میں یہ ریڈی ہو جائیں گے اور ہم اس کو ڈش آؤٹ کر لیں گے۔ دیکھیے پائے اچھے سے بن چکے ہیں، پلیز سبسکرائب کر دینا۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کر دیں اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ تھینکس فار واچنگ۔